آپ ایک اور بارے پوائنٹ ہوا نہیں ¡Hola!
اخي نار هذا كيف I'm gonna go.
نمبر 40 میں اگر چھوڑ چتا نہیں ہے کر کے چاہتا ہوں بھی مہربانی یہ میچ چلتا پہ مقابلہ چلتا پہ ہے اتھر آدھے مہربانی کرے تشریف رکھو ابھی تو مقابلہ یار چلتا پہ ہے اچھا جی گول پورے والے مہربانی کرو جی گول پورے والے مہربانی کرو میچ میرا سارا پسند ہے مہربانی کرو شابا بچے شابا Come on,
I'm going to go to the hospital.